तुझ को बताऊं तकदीर उमम क्या, तुझको बताऊं तकदीर उमम क्या है, शमशीर सना अव्वल ताऊस और बाबा। हजूर हम माँ को रोते हुए नहीं देख सकते, आप हमें इजाजत दें, अगर हम वापस चले गए तो माँ का कलेजा मुंह को आएगा, वो अफसरदा हो जाएगी, परेशान हो जाएगी। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मैदान जंग में जाने की इजाजत, सोने शहादत में लिपटने और गर्दन कटाने की इजाजत दे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उनका जज्बा शहादत देखा तो फरमाया बड़े भाई को इजाजत है, छोटे भाई को कहा तुम छोटे हो, वापस जाओ, वालिदा की खिदमत में ही जिहाद का सवाब मिल जाए। छोटे भाई की आंखें पुरनम हो गई कि बड़े भाई को मौका मिल रहा है और मुझे इजाजत नहीं मिल रही, तो फौरन वो या हुए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं बड़े भाई से ज्यादा ताकतवर, मैं ज्यादा महारत रखता हूँ, आप मेरी कुश्ती करा कर देख लें। अल्लाह अकबर, अगर मैं गिरा लूं तो मुझे भी साथ ले लें, वरना आपकी मर्जी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराए और फरमाया ठीक है दोनों कुश्ती करो, देख लेते हैं तुम में से कौन जीतता है। कुश्ती शुरू हो गई, फैसला हुजूर ने करना है, देखने वाले अबू बकर हैं, फारूक आजम हैं, देखने वाले अली उल मुर्तजा हैं, हजरत अमीर हमजा हैं। अल्लाह अकबर, जिस कुश्ती का फैसला हुजूर ने करना हो और देखने वाले जलीलुल कदर साहबा इकराम हो, उस कुश्ती की शान का कौन अंदाजा कर सकता है, क्या मंजर होगा। कुश्ती करने वाले सबसे छोटे और देखने वाले सबसे बड़े, दो बच्चे ही थे ना। अल्लाह अकबर, ये कुश्ती इक़्तिदार के लिए नहीं थी, वकार के लिए नहीं थी, दौलत के लिए नहीं थी, बल्कि इसलिए थी कि नमूसे रिसालत पर कुर्बान होने का मौका मिल जाए, खुदा और रसूल के दुश्मनों को मिटाने का मौका मिल जाए, लातो औज़ा को पूजने वालों को खत्म करने का मौका मिल जाए और हर तरफ इस्लाम को फैलाने का मौका मिल जाए। कुश्ती करते हुए छोटे भाई ने बड़े भाई के कान में कहा, भाईजान तुम्हें तो जिहाद में जाने की इजाजत मिल गई है, अगर तुम्हारे गिरने से मुझे भी इजाजत मिल जाए तो इकट्ठे जन्नत में चले जाएंगे। अल्लाह अकबर, बड़ा भाई मान गया और नीचे गिर गया, छोटा भाई सीने पर बैठ गया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराए, फरमाया तुम्हें भी इजाजत है, मुहव्विज़ को भी इजाजत मिल गई, दोनों खुश हो गए। अंदाजा करें कैसा पाकीज़ा जज्बा है, कितना अजीम जज्बा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा इकराम को फरमाया तुम्हारे पास जितना भी असला है ले आओ। जब असला जमा हुआ तो 8 तलवारें थी जो कि जंग आलूद थी, 6 नेज़े थे और 2 घोड़े। हफीज जलंधरी का कलम उठा, आप लिखते हैं ये लश्कर सारी दुनिया से अनोखा था, निराला था, कि इस लश्कर का अफसर एक काली कमली वाला था। आप फरमाते हैं ये लश्कर सारी दुनिया से अनोखा था, निराला था, कि इस लश्कर का अफसर एक काली कमली वाला, न थे वो तीर पर तकिया, न खंजर पर, न बाले पर, भरोसा था तो एक सादी सी कमली वाले पर। ऐसा लश्कर आज तक ना हुआ है ना होगा, सामान्य जंग ना होने के बराबर। बाज के जिस्म पर कमीज तक नहीं थी, लेकिन सुकून इत्मीनान इतना कि सब कुछ है, पाँव में जूती नहीं है, खाने पीने का कोई इंतजाम नहीं है, एक खजूर 2 सहाबा में तकसीम हो रही है। अल्लाह अकबर। हफीज जलंधरी फरमाते हैं निहत्ते हैं मगर तस्कीनो इत्मीनान रखते, के सामान पर नहीं अल्लाह पर ईमान रखते, के सामान पर नहीं अल्लाह पर ईमान रखते हैं। लश्कर इस्लाम के बदर में पहुंचने से पहले ही मुशरिकीन मक्का पहुंच चुके थे, पुख्ता जमीन पर और पानी पर कब्जा कर लिया था, रेत वाला हिस्सा और पहाड़ मुसलमानों के हिस्सा में आया था। जब हुजूर के गुलाम चलते तो पांव रेत में दंस जाते, रेत तप रही थी। अल्लाह फरमाता है वयुनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस समाइ माअन लियुत्तहिरकुम बिहि वयुज़हिब अन्कुम रिज्ज़श-शैतानि वलियरबित अला कुलूबिकुम वयुसब्बित बिहिल अक़दाम। अल्लाह ताला फरमाता और उतारा हमने आसमान से पानी
تاکہ پاک کر دے تمہیں اس سے اور دور کر دے تم سے شیطان کی نجاست اور مضبوط کرے تمہارے دلوں کو اور جما دے اس سے تمہارے قدموں۔ کفار کی سازش تھی نا، انہوں نے پختہ زمین منتخب کر لی، قبضہ کر لیا کہ یہ جو ریتلی زمین ہے اس کے اوپر نہ ان کے پاؤں جمیں گے نہ یہ ہمارا مقابلہ کر، لیکن یہ نہیں تھا نہ پتا کہ اللہ تعالیٰ بہتر تدبیر فرمانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمان جو تھکے ہارے میدان بدر میں پہنچے تھے، اللہ تعالیٰ نے بارش نازل فرمائی، اس بارش سے ان کو تسکین ملی، پینے کے لیے پانی مل گیا۔ جو ریتلی زمین تھی اس میں پانی جذب ہوا، وہ زمین پختہ ہو گئی، مسلمانوں کے قدم جم گئے۔ میدان بدر میں جب بارش برسی زمین ٹھنڈی ہو گئی، چلنا پھرنا آسان ہو گیا، برگڑوں میں پانی جمع کر لیا گیا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں عرض کیا کہ آپ کے لیے اونچے ٹیلے پر چھپر بنا لیا جائے تاکہ آپ اس میں تشریف رکھیں۔ ایک چھپر بنا دیا گیا، اس میں حضور نے رات گزاری۔ اس مقام پر آج بھی مسجد عریش موجود، وہاں جانے والے مسجد کی زیارت کرتے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق بھی آپ کے ساتھ رہے، حضرت سعد بن معاذ پہرا دیتے رہے۔ صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ تم سو جاؤ، صحابہ اکرام عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سو گئے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بیدار رہے، وہ سویا نہیں کرتے جو آتے ہیں جگانے کے لیے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو کہا آپ آرام کرو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں چلے، دعائیں کرتے رہے، یا رب العالمین میں تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں تو ہماری لاج رکھنا۔ بدر کی زمین بھی قسمت پر ناز کر رہی تھی کہ محبوب خدا کے آنسو آج مجھ پر گر رہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سجدے میں گر کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، یا رب العالمین ان مٹھی بھر مسلمانوں کی حفاظت کرنا، اگر یہ ہلاک ہو گئے تو پھر روئے زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہ ہو۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اے محبوب خدا بس کرے، اتنی ہی دعا کافی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام عریش سے باہر تشریف لائے تو فرما رہے تھے ان قریب کافروں کی یہ جماعت شکست کھا جائے گی اور پشت پھیر کر بھاگے گی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرف قبولیت بخشا اور فرشتوں سے مسلمانوں کی مدد۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین، یہ کہ تمہاری مدد فرمائے تمہارا پروردگار 3000 فرشتوں سے جو اتارے گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مصومین، 5000 فرشتوں سے جو نشان والے ہیں۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں ایک آواز ہم سنتے تھے پر ہزوم آگے بڑھو، ہزوم آگے بڑھو، لیکن آواز دینے والا کوئی نظر نہیں آیا۔ ہم نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں عرض کی یا رسول اللہ ہزوم کون ہے؟ ہم آواز سنتے ہزوم آگے بڑھو، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہزوم جبرائیل کے گھوڑے کا نام ہے، فرشتے مدد کے لیے آئے ہوئے تھے، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے کتار اندر کتار اب۔ اپنا ایمان پختہ ہو، اللہ پر توکل ہو تو اللہ مدد فرماتا ہے۔ امام الانبیاء حبیب کبریا علیہ التحیت والثناء نے میدان بدر میں نشان لگائے اور فرمایا فلاں یہاں پر مرے گا، فلاں یہاں پر مرے گا، فلاں یہاں پر مرے گا۔ وہ آج بھی وہ منظر جو ہے جب اس پہاڑی پر جاتے ہیں نا تو وہ نظر آتا ہے اور لوگ کھڑے ہو کر پتھر مار رہے ہوتے ہیں اس جگہ پر کہ یہ وہ لوگ ہیں، ان لوگوں کے مرنے کی جگہ ہے، قتل گاہ ہے، جنہوں نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشان کیا تھا، دکھ دیے تھے، اس جگہ پر واصل جہنم ہوئے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو علم غیب نہیں، اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، وہ اللہ کے محبوب ہیں، اللہ جو چاہے اپنے محبوب کو شان عطا کرے۔ میں اور آپ کون ہوتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کمی بیان کرے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو آپ کا ذکر بلند کر دیا ہے، قرآن نے فرمایا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے میرے حبیب ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا، تو جس کا ذکر رب تعالیٰ بلند کرے اس کے ذکر میں کمی کون لا سکتا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے حبیب سے فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، اے میرے حبیب تیری ہر آنے والی گھڑی پچھلے سے بہتر ہوگی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ جگہ کی نشاندہی کی، صحابہ اکرام اس بات کے گواہ ہیں، انہوں نے بیان کیا، بعد میں بتایا
کہ کوئی شک نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان بدر میں جس جس جگہ پر نشان لگائے تھے اور جس جس کا نام بتایا تھا وہ اسی جگہ پر واصل جہنم۔ کون اندازہ لگا سکتا ہے آقا کریم علیہ السلام کی شان کہ ابھی وہ میدان سجا ہے، ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی، کوئی قتل نہیں ہوا، آقا علیہ السلام نے پہلے بتا دیا فلاں ابن فلاں یہاں مرے گا، فلاں ابن فلاں یہاں مرے گا، فلاں ابن فلاں یہاں مرے گا۔ تاریخ کی کتابیں گواہ ہیں، آج بھی دیکھ لیا جائے بالکل یہ بات حقیقت ہے کہ وہ کافر اسی جگہ پر مرے۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے، وہ اپنے محبوب کو جتنی شانیں چاہے عطا کر دے۔ ہمیں تو ماننا چاہیے کہ آقا کریم علیہ السلام اللہ کے محبوب ہیں، اتنے پیارے محبوب ہیں کہ اللہ فرماتا ہے اے میرے حبیب، میں نے اگر آپ کو پیدا نہ کرنا ہوتا میں کائنات ہی پیدا نہ کرتا، لولا کلمہ اظہرت الربوبیہ، اے میرے حبیب میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا اگر تجھے پیدا نہ کرنا۔ تو گویا پتا چلا یہ کائنات میں جتنی رونقیں ہیں، یہ جو آج ہم رزق کھا رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں آسائشیں دی ہوئی ہیں، یہ جو ہماری اولادیں ہیں، یہ آقا کریم علیہ السلام کا صدقہ ہے۔